اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں زید امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ پیارے ویورز، آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے خاص ہونے والی ہے جو لوگ کہتے ہیں ہم عطر لگاتے ہی نہیں ہیں، ہم پرفیوم بھی نہیں لگاتے، ہم کوئی بھی خوشبو لگانا ہمیں پسند ہی نہیں ہے، یار ہمارے سر میں درد ہونے لگ جاتی ہے، میں کوئی بھی عطر کو برداشت نہیں کر سکتا، میں کوئی بھی پرفیوم، بیس آئل، خوشبو، مجھے یار خوشبو سے ویسی الرجی ہے، نفرت ہے، میں نہیں پسند کرتا یار، پتہ نہیں کیا ہے مجھے، میں جب بھی لگاتا ہوں نا میرے سر میں درد شروع ہو جاتی ہے، مجھے بڑی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے۔ آج کی ویڈیو ان کے لیے، ان لوگوں کے لیے ہم وہ والے پرفیوم، بیس ہوئے وہ والے پرفیوم کے لون لے کے آئے جو بڑے ہی زبردست اور شاندار اور بے مثال ہیں، جن کو آپ یوز کریں گے تو انشاءاللہ آپ عطر کے اور پرفیوم کے یوزر بن جائیں گے، آپ کہیں گے کہ یار عطر کے بغیر تو مجھے اب اچھا ہی نہیں لگتا۔ جو لوگ صفائی کو پسند کرتے ہیں وہ خوشبو لگانا بھی پسند کرتے ہیں، خوشبو انسان کی شخصیت کے اندر بہت اعلیٰ نکھار پیدا کرتی ہے، اس کو آپ لگایا کریں۔ آج کے وہ والے پرفیوم بیس آئل جن کا میں آپ کے ساتھ ون بائی ون آپ کو بتاتا چلوں، جو بہت ہی اچھے ہیں، جو بہت ہی زبردست ہیں، جن کے اندر سب سے پہلے رائٹ سائڈ سے میں شروع کرتا ہوں، سی کے انٹو یو، سی کے انٹو یو کی خوشبو، سی کے انٹو یو کا پرفیوم آتا ہے، اس کی آپ نیٹ کے اوپر چیک کریں ریٹ، پرائز چیک کریں، 10-15 ہزار روپے کی رینج سے اوپر ہی ہوگا۔ یہ سی کے انٹو یو کی خوشبو بھی بڑی ہی کمال اور زبردست قسم کی ہے، اس کے نوٹ کے اوپر تفصیلی بات پھر کروں گا۔ یہ آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں یار ہم نے عطر کبھی لگایا ہی نہیں اور ہم نے لگانا بھی نہیں، یہ میرے کہنے پہ ایک ایک دفعہ اپنی کسی قریبی اچھی شاپ، عطر شاپ سے جا کے خریدیں یا ہمیں آڈر کریں۔ بلو سی کی خوشبو بھی بہت ہی زبردست ہے، اس کے اوپر میرا ریویو بھی پڑا ہوا ہے، میں نے آپ کے ساتھ سی کے انٹو یو اور بلو سی کے بارے میں بات کی، اور نمبر 3 پہ ہے ایزے میں آ کے، ایزے میں آ کے یہ بہت اچھا پرفیوم ہے، اس کی خوشبو بھی انتہائی دلکش اور انسان کی طبیعت کو، روح کو تازگی بخشنے والی خوشبو ہے، بہت پیاری۔ اور بلو فور مین تھوڑی سی تیکھی اور اچھی خوشبو ہے، لانگ لاسٹنگ ہے، کافی دیر کپڑوں کے اندر رہتی ہے اور ہر طبیعت کو پسند آنے والی، ہر شخص کی طبیعت کے اوپر اچھا اثر چھوڑنے والی خوشبو ہے۔ اور ایکوا ڈی جیو، ایکوا ڈی جیو کا 15-16 ہزار روپے کا پرفیوم آتا ہے، ایکوا ڈی جیو مجھے ان سب خوشبویات سے، ان سب عطریات سے، یہ جو میں نے آپ کے ساتھ 4 عطر شیئر کیے ہیں ان میں سے سب سے جو ٹاپ پہ ہے وہ ایکوا ڈی جیو ہے۔ ایکوا ڈی جیو تو اتنی پیاری اور اتنی زبردست ہے، اس کو آپ کسی بھی ٹائم، صبح کے ٹائم، دوپہر کے ٹائم، شام کے ٹائم، کسی بھی ٹائم لگائیں، یہ آپ کی طبیعت کے اندر بھاری پن نہیں آئے گا، آپ کی طبیعت کو بالکل فریش اور فریشنس کا احساس دے گی اور آپ کی طبیعت کو بڑا ہی زبردست اور مزہ آئے گا آپ کو، کیونکہ اس کے نوٹ اتنے کمال، لیمن، اورنج اور مسکی ٹائپ، ہر لحاظ سے اتنی پیاری خوشبو ہے کہ آپ کی طبیعت کو یہ فریش کر دے گی، زبردست آپ کو یعنی مزہ آئے گا۔ ایکوا ڈی جیو، ایزے میں آ کے، اور بلو فور مین، اور سی کے ان ٹو یو، اور بلو سی، یہ سارے عطر بہت ہی زبردست ہیں۔ یہ جو میں نے آپ کے ساتھ عطریات شیئر کیے ہیں یہ بڑے زبردست اور شاندار تو ہے ہی، ان کی قیمت بھی انتہائی معقول اور ریزنیبل ہے، جو آپ آسانی سے افورڈ کر سکتے ہیں، جو آپ کی جیب کے اوپر زیادہ اثر انداز نہیں ہوگی، بہت ہی کم قیمت ہے۔ اگر آپ ان کے اوریجنل برانڈ کے جو پرفیوم آتے ہیں اگر آپ ان کی بات کریں، وہ تقریباً 8-20 ہزار روپے کی رینج کے اندر آتے ہیں 100 ml کے، تو اگر آپ ان کے پرفیوم بنوانا چاہتے ہیں تو ان تمام پرفیوم بیس آئل کے، ان تمام عطریات کے پرفیوم آپ کے تقریباً 5 ہزار روپے کے بن جائیں گے، اور اگر آپ ان کے عطر انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو ان پانچوں عطریات کی پرائز صرف 1500 روپے ہے، اور وہ بھی 12 ml، 12 ml کی بوتل، ایک تولے کو 12 ml بولتے ہیں، یہ والی بڑی بوتل، ٹھیک ہے، اور انتہائی معقول قیمت ہے، یہ ہم شاپ پہ بھی اتنے کا سیل کرتے ہیں اور آن لائن بھی اتنے کا سیل کرتے ہیں۔ اگر آپ آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر کا استعمال کر سکتے ہیں، اور کیش اینڈ ڈلیوری کی سہولت بھی ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ ایڈوانس میں جیز کیش یا ایزی پیسہ کرواتے ہیں تو اس میں ہم آپ کو جلدی ڈلیور کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے لیے بھی سہولت ہوتی ہے، ہمارے لیے بھی آسانی ہوتی ہے۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ، زید کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔